السلام علیکم سامعین، تین ذی قاعدہ ہے، چار جون ہیں، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ 24 گھنٹے پہلے کانپور میں تشدد ہوا تھا، جلوس میں جھگڑا ہوا تھا، پتھر بازی ہوئی تھی۔ اسی معاملے میں پولیس نے ایک بیان جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ اس جھگڑے کے بنیادی ملزم سرغنہ ملزم حیات ظفر ہاشمی کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ حیات ظفر مولانا محمد جوہر علی فینس ایسوسیشن کا کنوینر ہے۔ اس کا نام اس سے پہلے کانپور میں ہوئے دنگے میں پہلے بھی آ چکا ہے اور سی اے این آر سی میں بھی اس کا نام آ چکا ہے۔ پولیس کے مطابق اس پر الزام یہ ہے کہ اس نے دنگا بھڑکایا ہے، لوگوں کو اکٹھا کیا ہے اور سوشل میڈیا کے ذریعے بھڑکاؤ کام کیا ہے، اشتعال انگیزی کی ہے، اس کی منصوبہ بندی کی ہے۔ اس الزام میں اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ظفر حیات ظفر ہاشمی پر الزام یہ ہے کہ اس نے کانپور میں لوگوں کو تشدد کرنے کے لیے بھڑکایا ہے۔ آج اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اس سے پوچھ تاچھ جاری ہے۔